बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम माजी सलाम। बच्चे ना बड़े खुश हैं आपसे अशार की तशरीह पढ़ के, पता नहीं कहाँ और उनकी ये भी एक मुतालबा है कि आप ना जो दूसरे सवाल हैं, जैसे शायर के कलाम की खसूसियात हैं, जैसे तलखीस है, उर्दू के मामले में वो कहते हैं आप उन्हें ना मुकम्मल गाइड करें। तो हमारी आपसे रिक्वेस्ट होगी कि ये जो सदका जारिया है ना, आप देखें, अपनी दो चार चीज़ें ज़रा रिन्यू कर लें। फिर जो फसाना आज़ाद है, या जैसे तीन चार कुतब हैं, रादित मंटू की अफसाना निगारी है, मौलवी अब्दुल हक की खाका निगारी है, अल्ताफ़ हुसैन अली, मजीद अमजद जान, सारी चीज़ें आपने सारी ज़िंदगी इन्हीं पे तकरीरें लिखी हैं, इन्हीं पे आपने मजमून लिखे हैं, इन्हीं को आपने पढ़ाया है। तो ज़रा आजकल के बच्चों को भी ज़रा गाइड करेंगे इंशाल्लाह। जल्द ही हम माजी से रिक्वेस्ट करेंगे अगली बार हमें कम से कम माजी तलखीस तो कुछ सिखाएं। इंशाल्लाह। तो अभी आज हम तशरीह करते हैं जी। हमारे पास पेपर है 2016 का उर्दू लिटरेचर का। उसमें जो अव्वल का पहला शेर है, एक सब आग एक सब पानी, दीदा और दिल अजाब हैं दोनों। मीर का शेर है। मीर तक मीर का शेर है जी। हाँ जी। अच्छा जी। एक और इसमें लफ़ो नशरे गैर मुरतब पाया जाता है। मुझे दिखा लफ़ो नशर गैर लफ़ो नशरे मुरतब। गैर मुरतब। लफ़ का मतलब होता है लपेटना, नशर का मतलब है खोलना। पहले मिसरे में जो बात ज़रा लपेट के बताई जाती है, दूसरे मिसरे को उसमें खोल कर बता दिया जाता है। एक सब आग, तो आग जो है वो दिल है, और पानी जो है वो दीदा आँख है। अगर अगर दिल पहले होता जी और दीदा बाद में होता, जी, तो यानी कि आग के नीचे दिल होता और पानी के नीचे दीदा होता, तो फिर हम इसे कहते लफ़ो नशर मुरतब। अब चूंकि उलट है तो इसलिए लफ़ो नशर गैर मुरतब इसको कहा जाएगा। तो दोनों अज़ाब है मेरे लिए। ये दोनों चीज़ें जो है, दिल में आग लगती है, लेकिन आग के बाद पानी का पैदा होना एक बड़ी अजीब बात है। लेकिन ये जो दिल की आग है, दुखों की आग है, जिसकी वजह से मेरी आंखें जो हैं वो आंसुओं से भर आती हैं, और मैं दिन रात रोता हूँ और दिन रात उस आग में जलता हूँ। इन दोनों जो उज़्व हैं मेरे जिस्म के, इन्होंने मेरे लिए एक अज़ाब मुहैया कर रखा है। दिल में से गमों की आग नहीं जाती, और आंखों में से मेरे आंसू जो हैं वो ख़त्म नहीं होते। जैसे गालिब का बहुत अच्छा शेर है, घर यूं ही रोता रहा गालिब तो ऐ अहले जहाँ, देखना इन बस्तियों को तुम के वीरां हो गई। और हाल ही का शेर है, मुझे याद आया, हम रोने पे आ जाएं तो दरिया ही बहा दें, हमको शबनम की तरह से हमें रोना नहीं आता। नहीं। तो अब ये है कि जी ये दोनों जो है मुझे चैन नहीं लेने देती। दिन रात मैं इस आग में जलता हूँ, और दिन रात मेरी आंखों से आंसू रवा है। अगला शेर, दूसरा शेर है जी, वो दिल नवाज है लेकिन नजर शनास नहीं, मेरा इलाज मेरे चारागर के पास नहीं। ये नासिर कासमी का शेर है। वो दिल नवाज है, वो मेरे दिल को पर नवाजिशें करता है, मेरा महबूब है, मुझे बहुत अजीज़ है, मुझे बहुत पसंद है। दिल नवाज, वो दिल को समझता है, वो दिल के मामले को जानता है, लेकिन नज़र शनास वो नज़र को नहीं पहचानता। वो नज़र की बात जो है वो जो दिल की है, अगर नज़र तक ना पहुँचे तो दिल की बात जो है वो बाहर नहीं निकल सकती। दिल के राज को नज़र अफशा कर देती है। अगर नफ़रत है, लापरवाही, बेनियाजी है, मोहब्बत है, हर चीज़ जो है वो नज़र से ज़ाहिर हो जाती है। अगर हम किसी शख्स को मोहब्बत से देखते हैं तो हमारी नज़र से उसकी मोहब्बत जो है वो टपकती है, और हम कहते हैं कि ये नज़र जो है वो मोहब्बत की नज़र है। अगर हम नफ़रत और कराहत से देखते हैं तो वो भी हमारी, तो लेकिन वो दिल नवाज तो है, महबूब है मेरा, लेकिन मेरी नज़र को नहीं पहचानता। अफसोस ये है कि वो जिसको मैं अपना चारागर समझता हूँ, तो वो मेरा मुआलिज है, मेरा इलाज करने वाला है, मेरे दर्द को जानता है। अफसोस उसके पास भी मेरा इलाज जो है मौजूद नहीं, क्योंकि वो मेरी नज़र को नहीं पहचान सकता। जी, काफ़ी है, काफी है। अच्छा। गलुए इश्क को दारो रसन को पहुंच न सके, तो लौट आए तेरे सर बुलंद क्या करते। गलुए इश्क, गलू तो हो गया गला, गर्दन। इश्क की गर्दन
تک، دار کا مطلب پھانسی، رسن کا مطلب رسی. تو پھانسی کی جو رسی ہے وہ عشق اتنا بلند ہے، عشق کا گلا، عشق کی گردن جو ہے اس کا رتبہ اتنا بلند ہے کہ وہاں تک پھانسی کی رسی پہنچ ہی نہیں سکی. جب پہنچ ہی نہیں سکی، فیض کا شعر ہے، تو ہم واپس آ گئے. ہم پھانسی پر نہ چڑھ سکے، ہم واپس آ گئے. تیرے سر بلند، سر بلندی کا مطلب پھانسی ہوتا ہے. سر بلند کا مطلب ہے کہ ہم جو پھانسی پر چڑھنے کے لیے تیار تھے، وہاں ہم وطن کی خاطر ہم نے سب کچھ، جیسے سب جانتے ہیں، فیض احمد فیض راولپنڈی سازش میں آرمی میں سے نکال دیے گئے. پہلے تو وہ انگریزی کے استاد تھے، امرتسر کالج میں پڑھاتے تھے، وہاں پھر وہ آرمی میں چلے گئے، اور آرمی میں جانے کے بعد وہ کرنل تک پہنچے. اور پھر ایوب کے زمانے میں راولپنڈی سازش کے تحت بہت سارے لوگ نکالے گئے، جنرل اکبر اور فیض احمد فیض نکالے گئے. پھر فیض احمد فیض کو بہت لمبی ایک سزا بھی ہوئی، قید و بند کی. اس کے بعد ان کو دیس نکالا دے دیا گیا، وہ ایگزائل میں چلے گئے. تو وہ اس کے باوجود وہ کہتے ہیں کہ وطن کے لیے قربانی، رشیا چلے گئے، رشیا اور بیروت چلے گئے. اچھا، وطن کے لیے قربانی دینے کے لیے میں تیار ہوں، لیکن جو حکام اعلیٰ تھے، جو مقتدرہ تھے، جو اقتدار میں تھے، ان کے ہاتھ میرے نظریے اور میرے تخیل کی بلندی تک پہنچ ہی نہیں سکے. میں جو وطن سے محبت کرتا تھا اور میرے وطن کی محبت کو وہ اس کا گلا نہیں گھونٹ سکے، چنانچہ ہم وہاں سے واپس آ گئے. اسی شہر سیوال میں وہ منٹگمری جیل میں رہے جی. ہاں جی، ایسا. فیض صاحب رشیا بھی گئے جلا وطنی میں، وہ بیروت بھی گئے، لندن بھی رہے جی، کیونکہ فیض صاحب کی جو سسرال ہے وہ لندن تھی. تو اگر آپ بھی محنت کریں تو آپ کی سسرال بھی لندن ہو سکتی ہے. کرسٹبل ان کی بیوی کا، مسز کا نام تھا. کرسٹبل تھا یا کرسٹبل نہیں، ایلس ان کا نام ایلس تھا. تھا، ایلس ان کی بیوی کا نام ہے. کرسٹبل اس کی بہن، وہ اس کی بہن تھی اور وہ اس کی بیوی تھی تاثیر کی. تاثیر کی جی، ایم ڈی تاثیر کی جی، جو سلیمان تاثیر کی جو والد تھے، گورنر پنجاب جن کو مرڈر کر دیا گیا تھا، ان کی ماں کا نام تھا کرسٹبل. اور یہ دونوں کد و گیسو میں کیسو کوکن کی آزمائش ہے، جہاں ہم ہیں وہاں دار و رسن کی آزمائش ہے. یہ بھی غالب کا شعر ہے جی. غالب کا شعر ہے. ہاں، کدو گیسو میں، قد تو کدو قامت ہو گیا، گیسو بال ہو گئے، کیسو کوہ کن، کیس ہے مجنو ہے، کوہ کن فرہاد ہے. ان دونوں کی آزمائش حسن کے اوپر کی گئی. کیس جو تھا وہ لیلا پر عاشق ہوا، اور جو فرہاد تھا وہ شیری کے حسن پر عاشق ہوا. ان کو آزمایا گیا، عشق نے ان کو آزمایا. شیریں کے کہتے ہیں بال بہت لمبے اور بہت خوبصورت تھے جی. پتہ نہیں جی ہو گئے. اچھا، تو جی یہ جو ہے کیا اس کا نام ہے، فرہاد جو ہے، ان دونوں کو حسن پر آزمایا گیا. قد جو ہے وہ سرو قد ہے جو اس کو حسین کہا گیا ہے. لیلا کا قد کہتے ہیں بڑا لمبا تھا جی. چلو ٹھیک ہے. اور گیسو جو ہے وہ اس کے بال ہیں، وہ اس کے پتہ نہیں لوگ کیا تھے ویسے اس زمانے میں، صرف اتنی سی بات پر یہ زندگیاں قربان. ایک تل پہ اس نے پورا سلطنت دے دی تھی. وہ کیسے، جو شعر کا میں نے آپ سے پہلی دفعہ ترجمہ پوچھا تھا، ہاں وہ ہے، بخارا و بدخشاں والا، وہ کیسے ہے جی؟ بخال اگر ترک شیرازی بدستارد دل مارا، بخال ہندوش بخشم سمرکندو بخارا. رہا پھر شیرازی کے شعر ہے. لیکن اس نے تو کہا تھا نا، یہ تو بیچاروں نے زندگیاں اپنی تباہ کرنی، مرمو کوئی تباہ نہیں کی، ویسے ہی فوت ہونا تھا. اگر ویسے فوت ہو جاتے تو آج انہیں کون یاد کرتا جی. یہ تو صحیح ہے. تو آپ ضرور محبت کریں جی، لیکن پہلی محبت اللہ تعالیٰ سے کریں، دوسری محبت اپنے وطن سے کریں، اور تیسری محبت کسی بالکل صاحب کردار خاتون سے کریں اگر آپ کوارے ہیں. اور اگر آپ شادی شدہ ہیں تو پھر آپ صبر کریں جی. ٹھیک ہے. جہاں ہم ہیں، فیض صاحب کی محبت، فیض صاحب کی محبوبہ عام لوگ تھے. غالب کی بھی جو ہے نا جی محبت، وہ عوام تھی. غالب کہتا ہے کہ میری جو محبت ہے نا، وہاں میں عوام کی خاطر اور جو ہمارے حالات ہیں وہاں اگر مجھے لوگوں کی مدد کرتے ہوئے پھانسی بھی چڑھنا پڑا تو میں چڑھ جاؤں گا جی.
ایسے ہی ماں جی یہ کچھ اور ہے؟ جہاں ہم ہیں وہاں دار الرسم کی آزمائش ہے. لیکن غالب کہتے ہیں کہ ہمارے زمانے میں ہمارا جو عشق ہے وہ زیادہ مشکلوں میں پھنسا ہوا ہے. ہمیں پھانسی پر چڑھنے کی ہمارے لیے تو آزمائش ہے وہ پھانسی پر چڑھنا ہے. ایک طرف تو انگریزوں کی جلگار تھی, انہوں نے وہ جاگیریں ضبط کر لی اور پینشن بھی نہ دی. دوسری طرف مغل امپائر جو تھی وہ بالکل ختم ہو رہی تھی. ختم ہو مغلوں چکی کا تھی. آخری بادشاہ تھا جو بہادر شاہ ظفر تھے, اور ان کے پاس اتنا بھی ان کے پاس گنجائش, وہ تو خود وظیفہ خار تھے اور انگریزوں سے وہ جس وظیفہ کو لیتے خود 2 گز زمین نہ ملی کوہ یار میں دفن کے لیے, ہاں انہوں نے کسی کو کیا کسے دینا تھا. چنانچہ ہم مسلسل ایک پھانسی پر چڑھے ہوئے ہیں, اور اس پھانسی سے نہ ہم اتر سکتے ہیں اور نہ ہماری جان جاتی ہے. ہم مسلسل اسی کے شکار ہیں. جی غالب اس میں یہ بھی کہنا چاہتے ہیں جی کہ فرات اور مجنوں تو شے کوئی نہیں سی, اصل تو عاشق ہم ہیں. ایسے ہی ہے نا؟ ایسے ہی ہے, وہ تو بہت آسان تھے. اگلا شعر ہے جی. غم نہیں ہوتا آزادوں کو بیش از یک نفس, برق سے کرتے ہیں روشن شمع ماتم خانہ ہم. یہ بھی غالب کا شعر ہے ماں جی. ہاں جی, غالب پہ تو آپ کے ہوتے ہوئے ہم گفتگو کرتے ہوئے نہیں عجیب ایسی لگتی کوئی ہے. بات نہیں, سب کو ہی آتا ہے. غم نہیں ہوتا غم نہیں ہوتا آزادوں کو. جو آزاد لوگ ہیں, آزاد منش لوگ ہیں, وہ غم نہیں کرتے, انہیں کوئی غم نہیں ہوتا. بیش زیادہ از سے یک ایک نفس سانس, ایک سانس کے لیے ان کے اندر غم آتا ہوگا, سانس بھر کے لیے وہ غم ضرور کرتے ہوں گے. جیسے غالب کا وہ شعر ہے, کیا ہے وہ, خوگر ہو رنج سے خوگر ہو انسان تو مٹ رنج جاتا ہے, سے خوگر ہوا انسان تو مٹ جاتا ہے رنج, مشکلیں اتنی بڑی مجھ پر کیا آسان ہو گئیں. تو چنانچہ ویسے بھی مسلمان جو ہے, مومن جو ہے, اس کا کردار اللہ پاک نے اتنا بلند بنایا ہے کہ غم کو وہ کبھی بھی اپنے دل کے اوپر حاوی نہیں ہونے دیتا. کیونکہ جو بھی غم ہے, جو بھی رنج ہے, اگر وہ اللہ پاک کی طرف سے ہے, آپ کی آزمائش ہے, تو وہ ہمیں صبر کرتے ہیں ہم, اور چند لمحوں میں وہ غم جو ہے وہ ہماری حقیقت, اس کی حقیقت ختم ہو جاتی ہے. لیکن اور ہمیں تو غالب, آپ کو پتہ ہے کہ غالب جو ہے وہ بہت ہی زیادہ اونچے درجے پر فائز تھے تخیل کے حساب سے, کردار کے حساب سے بھی, تخیل کے حساب سے. اب دیکھیں نا, برق سے کرتے ہیں, حتیٰ کہ بجلی جو آسمان کی وہ جلا دیتی ہے, لیکن میں تو بجلی کو استعمال کرتا ہوں اپنے ماتم والے گھر میں شمع کو روشن کرنے کے لیے. جو لوگ دیا سلائے جلاتے ہیں اور تیلی جلا کے اس کو موم بتی کو روشن کرتے ہیں, میں آسمان کی بجلی سے اپنے گھر کی شمع کو روشن کرتا ہوں. مام خانہ کا کیا مطلب ہے؟ ماتم خانہ. ماتم خانہ. ہاں, ماتم خانہ, گھر میرا جو ماتم خانہ ہے, یہ میرا دل جو ہے وہ ماتم خانہ ہے. تو آپ کو پتہ ہے کہ کتنے غم جو ہے ان کی زندگی میں آئے, لیکن اللہ تعالیٰ جیسے کہ غالب کو اجر دے. یہ غالب کا بڑا شعر اچھا ہے, قفس میں مجھ سے روداد چمن کہتے نہ ڈر ہمدم گری ہے جس پہ کل بجلی اور میرا آشیاں کیوں ہو. یعنی اتنی امید ان کے اندر, اتنی رجائیت ہے کہ ہاں سارے چمن کو جلا دیا ہوگا لیکن میرا آشیاں جو ہے وہ بچ گیا ہوگا. وہ کیا ان کا شعر ہے ماں جی, کیا لازم ہے کہ ملے سب کو ایک ساتھ جواب, اور نہ ہم بھی سیر کریں کوہ طور کی. تو غالب تو ماشاءاللہ جی بہت ہی رجائیت کے شاعر ہیں جی. کیا فرض ہے کہ ہم سب کو ملے ایک ساتھ جواب. لیں جی, یہ حصہ جو ہے نظم اب آ رہا ہے جی. ایک نظم ماں جی آگے ہے. یہ تو اشعار تھے اور متفرق اشعار تھے, مختلف غزلوں کے تھے. غزل کا ہر شعر اپنی جگہ ایک مکمل وحدت ہوتا ہے, ضروری نہیں ہے کہ وہ دوسرے شعر سے جڑا ہوا ہو, جڑا ہوا بھی ہو سکتا ہے, غزلیں مسلسل کہتے ہیں اسے جی. لیکن نظم میں, ہر نظم میں ایک مرکزی خیال ہوتا ہے, سینٹرل آئیڈیا. ماں جی یہ نظم مجھے تو نہیں پتا کس کی ہے, نون میم راشد کی ہے جی. نظر محمد راشد, جو اردو کے نظم کے بہت بڑے شاعر سمجھے جاتے ہیں, اگرچہ ہم جھنگ والے سمجھتے ہیں کہ مجید امجد اردو نظم کے سب سے بڑے شاعر ہیں, لیکن نون میم راشد کا بھی اپنا ایک مقام ہے. ان اونچے درخشندہ شہروں کی کوتاہ فصیلوں کو مضبوط کر لو, ہر ایک برج و بارہ پر اپنے نگہبان چڑھا دو, گھروں میں ہوا کے سوا سب صداؤں کی شمع بجھا دو, کہ باہر فصیلوں کے نیچے کئی دن سے رازن ہے خیمہ فگن, تیل کے بوڑھے سوداگروں کے لبادے پہن کر وہ کل رات یا آج کی رات تیرگی میں
चले आएंगे बन के मेहमान तुम्हारे घरों में। जी माँ जी, ये क्या फरमाना चाहते हैं नून मीम राशिद साहब? इन ऊंचे दरख्शंदा शहरों की, दरख्शंदा का मतलब चमकते हुए, ये शहर जो बाजार रोशनियों बुकाए नूर बने हुए हैं और जगमग जगमग कर रहे हैं, बहुत चमकदार शहर हैं, बहुत खूबसूरत शहर हैं। हम कहते हैं जी हम इन शहरों पर फ़ख्र करते हैं। ये शहरों की जो है तरक्की वो हमारी जो मुल्क की तरक्की है, लेकिन अंदर से हम खोखले हैं और ये दरख्शंदा शहर जो है वो दूसरों को नज़र आते हैं बहुत चमकते हुए। अगर इनको बचाना है तो इनकी कोताह का मतलब छोटी, छोटे कद की छोटी फसील, फसील को मोट कहते हैं, MOAT मोट इंग्लिश में, लेकिन फसील का मतलब है वो मोटी बड़ी दीवार जो चारों तरफ शहरों पुराने ज़माने में जबकि फ़ौज जो थी वो पैदल आके हमला करती थी तो बड़ी दीवार बनाई जाती थी, उसे फसील कहा जाता था। उसके 2 दरवाजे बनाए जाते थे शहर के अंदर आने का और बाहर जाने का, और अगर कोई आके फ़ौज जो थी दुश्मन की मुहासरा कर लेती थी, बाहर बैठ जाती थी तो बड़े बड़े दरवाजे जो थे वो उनको बंद कर लिया जाता था। रात को वैसे दरवाजे बंद कर लिए जाते थे। तो फसील फिर इतनी ऊंची होती थी कि दुश्मन जो है उसके ऊपर नहीं चढ़ सकता था। एक दिलचस्प बात यह है कि पुराने ज़माने में जब अरब जो थे उनके पास वो गो होती थी, गो, जी, गो को क्या कहते हैं अंग्रेजी में? मंजीक। नो नो जानवर जो होता है अच्छा, गो, हाँ जी, सहरा का, गो नो मिली गो जय हो तो जय हो। ये टर्टल की तरह की एक होती है गो, जो नकब लगाती है। उसका नाम मुझे आता था। जी। हाँ, वो गो जो थी वो छपकली है एक बड़ी सारी, और उसके उसकी जो ग्रिप है वो इतनी कोहेसिव होती है कि वो चिमट जाती है तो उसको उतारना मुश्किल हो जाता है। तो पुराने ज़माने में उसकी कमर पर रस्सी बांध के गो को ऊपर फेंक दिया जाता था और वो गो जाके चिमट जाती थी अच्छा। उसकी दीवार के साथ, और नीचे से रस्सी के ऊपर एक बंदा जो था वो चढ़ जाता था फसील के ऊपर, और वो इतनी मजबूत होती थी गो की ग्रिप जो थी अच्छा। कि वो बंदा ऊपर चढ़ अंदर जाके तो वो फिर देखता था कैसे जी। वो दरवाजा गेट जो था बड़ा वो खोल देता था और अंदर जो थी फौज आ जाती थी। तो तुम अगर चाहते हो अपने मुल्क को, अपने शहरों को बचाना, तो अपनी फसीलों को मजबूत कर लो। हर एक बुर्ज और बारों पे अपनी निगहबान चढ़ा दो। हर बुर्ज वो जो जैसे चौकीदार का या पहरेदार के छोटे छोटे जो बने होते हैं बुर्ज से, टरक से चेक बने पोस्ट होते हैं, आप कह लें, चेक पोस्ट, वो छोटी छोटी सी चेक टरक से पोस्ट बने आजकल होंगे। जो बनी होती हाँ है, जी, उसके ऊपर जिसमें कोई बैठा होता राइफल है। लेके बंदे हाँ, बैठे होते हैं। तो वो और भी अपने निगहबान, अपने चौकीदार, अपने पहरेदार जो है उनको और मजीद बढ़ा दो उनकी तादाद को। घरों में हवा के सिवा सब सदाओं की शमें बुझा दो और घरों में मुकम्मल खामोशी कर दो और हर तरह की आवाज़ जो है उसे बंद कर दो। हाँ, हवा की आवाज़ ज़रूर होगी, लेकिन हवा की आवाज़ जो है वो तो वीराने में भी होती है, वो तो बेआबाद घरों में भी होती है। हवा की आवाज़ बल्कि ज़्यादा इस चीज़ की निशानदेही करती है कि यहाँ कोई नहीं। अगर यहाँ हजूम हो तो फिर हवा की आवाज़ जो है वो नापैद हो जाती है, कम हो जाती है, मध्यम हो जाती है। लेकिन जितना ज़्यादा सन्नाटा होगा उतनी ज़्यादा हवा की आवाज़ जो है वो तेज़ होगी। हाँ, ये आवाज़ आने दो कि बाहर फसीलों के नीचे, लेकिन ये सारा कुछ क्यों करना है? ये हम इस कदर किस खौफज़दा क्यों हैं? क्यों हम इतनी ज़्यादा कर रहे हैं एहतियात? इसलिए कि फसीलों के नीचे कई दिन से राहज़न खैमा फ़कन, राहज़न ये 2 लफ्ज़ों से बना है। राह का मतलब रास्ता, ज़न का मतलब ज़दन मस्तर से निकला है जिसका मतलब डाकू, रास्ते में डाका डालने वाले। और खैमा फ़गन, फ़गन जो है अफ़गंदन से निकला है और इसका मतलब है खैमा लगाने वाले, खैमा गाड़ने वाले। तो कई दिनों से जो डाकू हैं वो फसील के बाहर खैमा गाड़े खड़े हैं, खैमा लगाए खड़े हैं, खैमों में बैठे हुए हैं। वो कई दिनों से मुहासरा किए बैठे हैं, वो घेरा डाले बैठे हैं कौन? तेल के बूढ़े सौदागरों के लिबादे पहनकर। हैं तो वो राजन, लेकिन वो आए किसी और रूप में हैं, वो राजन के रूप में नहीं आए, तेल के मुसाफिरों के, तेल के सौदागरों के रूप में आए हैं। वो तेल बेचने, तेल खरीदने की सूरत में आए हैं। वो कल रात या आज की रात की तीरगी में, तीरगी का मतलब अंधेरा, आज या कल बिल्कुल करीब है, तो वक्त बिल्कुल करीब है, वक्त सर पर आ चुका है कि रात के अंधेरे में वो मेहमान बन के तुम्हारे घरों में आ जाएंगी। तब सवाल ये पैदा होता है कि ये तेल के जो है सौदागर ये कौन है? सबसे बड़ी जो बात है इस नज़्म में वो यही मुश्किल बात है कि तेल के मुसाफिर किसको कहा गया है। तेल के मुसाफिर की अगर हम नज़र डालें तो तेल वो ममालिक जो तेल बेचते हैं या जिनके पास तेल वाफर है और वो अपनी तेल से कमाई हुई उनकी जो दौलत है, जो
پیٹرول ڈالرز ہیں ان کے پاس بے شمار قسم کے, اور وہ دنیا پر حکومت کر رہے ہیں. وہ ابھی بھی ان کی جو حرص ہے وہ ختم نہیں ہوئی. ابھی بھی وہ دوسرے ممالک کی ریسورسز کے اوپر قبضہ کرنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں. ابھی بھی ان کے مفاد جو ہیں کچھ چھوٹے طاقت والے, جو کم طاقت والے ملک ہیں, ان کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. تو ذرا ہوش میں رہنا. یہ لوگ جو ہیں جیسے کہ پرانے زمانے میں گرم مسالے کے سوداگر بن کے انگریز آئے تھے, اور ادھر سے ڈچ آئے تھے, اور بہت سارے لوگ جو اور کون آئے, فرانسیسی آئے تھے, پرتگیزی آئے تھے. تو یہ سارے لوگ جو تھے یہ آئے تو گرم مسالے کے سوداگر بن کے تھے, لیکن بہرحال وہ پھر مالک بن بیٹھے انگریز جو تھے, اور 100 سال تک وہ ہم پر حکومت کرتے رہے. ایسا نہ ہو کہ یہ جو ہے سوداگر, یہ جو تیل کے سوداگروں کا روپ ڈھال کر آئے ہیں, اصل میں یہ راہزن اور ڈاکو جو ہیں وہ تمہاری فصیلوں کے اندر گھس جائیں اور مہمان بن کر آئے, اور پھر وہ گھر کے مالک بن کے رہ جائیں. چنانچہ تم اپنی حفاظت کا خیال کرو. لیں جی, اپنی حفاظت کا خیال کرنے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ اللہ اور اللہ کے رسول کی پناہ میں آ جائیں, اپنی ثقافت کی پناہ میں آ جائیں. آپ سے میری ریکویسٹ ہے کہ آپ چیک کیجئے گا نون میم راشد کون تھے, میرا جی کون تھے, اردو ادب میں آزاد نظم اور نظم کے جو بانی اشخاص ہیں وہ کون تھے. انشاءاللہ نون میم راشد, میرا جی, مجید امجد اور فیض صاحب کی نظموں کا تجزیہ ہم وقتاً فوقتاً کرتے رہیں گے. آج کے لیے آپ کو اتنا ہی, آپ اس کو ڈائجسٹ کیجئے. نظم بڑی مشکل ہے, نون میم راشد بڑا ہی مشکل پسند شاعر تھے. اللہ تعالیٰ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.